تحفظ مقدس اور آگ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ڈینگی آگاہی واقعہ اہتمام کیا گیا. واک ریسٹ ہاؤس سے شروع ہو کر میلاد چوک میں اختتام پذیر ہوئی. واک کی قیادت چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ سیالکوٹ ڈاکٹر لطیف احمد ساہی، اسسٹنٹ کمشنر میاں محمد نذیر، ڈپٹی ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ ڈاکٹر دنان اقبال، چیئرمین بلدیہ خواجہ عاطف رضا، صدر ڈسکا یونین آف جرنلسٹ محمد امین رضا، صدر فوٹو جرنلسٹ رانا ارشد علی، صدر تحفظ مقدس اور آگ فاؤنڈیشن ڈاکٹر سرور سردار بنگو، جنرل سیکرٹری ڈاکٹر انور سردار بنگو و دیگر نے کی. جبکہ واگ میں سیاسی سماجی شخصیات، سول سوسائٹی، پیرامیڈیکل سٹاف، سوشل ورکرز سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے اس عزم کے ساتھ شرکت کی کہ ڈینگی سے گھبرانا نہیں بلکہ اسے بھگانا ہے. اس موقع پر چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ سیالکوٹ ڈاکٹر لطیف احمد ساہی نے کہا کہ آرگنائزنگ کمیٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لوگوں میں آگاہی کے لیے، شعور کے لیے کہ ڈینگی بخار کو کس طرح کنٹرول کیا جائے، اس سے کس طرح بچا جا سکے، اس کے دو مختصر، ایک تو ماحول کو خشک اور صاف رکھا جائے. جب تک سارے لوگ اس کے متعلق اویئر نہ ہو، ان کو آگاہی نہ ہو، اس پہ کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے. اور اگر بخار ہو جائے تو پھر اس کی کمپلیکیشن، پیچیدگیاں، زیادہ خرچہ بھی آتا ہے. تو ہمیں صرف احتیاط کرنے سے ہم اس بیماری سے بچ سکتے ہیں. میری عوام سے یہ ہمبل ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنے اپنے لیول پہ اپنی ذمہ داری پوری کریں اور اس مہلک بیماری کو پھیلنے سے بچائیں، اپنے آپ کو بھی بچائیں اور دوسروں کو بھی بچائیں. اپنے ماحول کو صاف اور خشک رکھیں. یہ جو آگاہی ہے، ہم سب کا فرض ہے کہ ہم دوسروں تک اس پیغام کو پہنچائیں. انشاءاللہ جس کا گورنمنٹ کا ویژن ہے کہ ماحول صاف اور خشک اور ڈینگی کو، ڈینگی سے ڈرنا نہیں، اس کو بھگانا ہے، ہم اس پر عمل پیرا ہیں. میں شکریہ ادا کرتا ہوں میڈیا کا اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا بھی اور گورنمنٹ آف پنجاب کا بھی کہ وہ انہوں نے اس مہم کو بڑی کامیابی سے اور احسن طریقے سے، بھرپور طریقے سے منایا جا رہا ہے. اور تحفظ مقدس سراغ فاؤنڈیشن کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ جو انتظام کیا ہے، اچھی کاز کے لیے انہوں نے یہ جو واک کا اہتمام کیا ہے. میں سب کو، دوستوں کو بھی، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. آخر میں ڈینگی کے خاتمہ اور ملکی سلامتی و استحکام کے لیے دعا کی گئی. جو پیغام دے رہے ہیں سب کو اس کا شعور تھا. سب یا اللہ یا رحمان یا رحیم، ہم سب کے طرف کرتے ہیں کریم، بار رب کی طرف سے جو بات مل جاتا ہے وہ وقت رام و رام علیم الحمد للہ رب العالمین. اللہ کی بات نے روپا کی رتبہ اندر احمد لکا یا رخام الرحیم اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. محمد امین رضا، وائس آف ڈسکا.